अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू मेरे अज़ीज़ भाई और प्यारी बहनें। आज मैं जिस वीडियो पे रिएक्शंस करने जा रहा हूँ वो तारिक जमील साहब से ली गई है और उसका मफ़हूम है दुनिया धोखे का घर। बड़ा ज़बरदस्त मफ़हूम है, ये इस टॉपिक है जो कि आज के डेट में जिधर भी हम लोग देखते हैं उधर हम लोग इन दुनिया के रस्म व रिवाज और दुनिया के काम में इतना ज़्यादा मशगूल हो चुके हैं कि हम जो बेसिक हमारी जो डेस्टिनेशंस है, जिस पे जो मकसद है अल्लाह हमें जिस मकसद से इस दुनिया में बना के भेजा, उस पे हम गौर ना करके उस पे फ़िक्रमंद ना हो करके उस पे वक्त ना दे करके हम दुनिया की ये चंद साल ज़िंदगी के लिए अपना 24 आवर्स हम लोग देते हैं। तो चलिए मैं इसी पे आज जो है तारिक जमील साहब के इस बयान से हम लोग जानेंगे और सीखेंगे कि हमें जो है किन बातों पे ज़्यादा से ज़्यादा गौर और फ़िक्र करने की ज़रूरत है। इससे पहले कि मैं तारिक जमील साहब के बयान पे जाऊँ, आपसे छोटी सी गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपनी कमेंट बॉक्स में अपनी राय को देना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए आपका ज़्यादा वक्त ना लेते हुए हम लोग डायरेक्ट उस वीडियो पे जाते हैं और सुनते हैं। एक और हदीस से आ जाएगी, यूशिकुल उममन तदा अलैकुम कमा तदा अल आकिलतु इला क़सअतहा। एक दिन आएगा मेरी उम्मत को ऐसे तकसीम करेंगे गैर जैसे दस्तरखान पे रोटी तकसीम की जाती है, टुकड़े टुकड़े करके। तो सहाबा ने पूछा अब मैंने किल्लत नहन यौमइज़िन या रसूल अल्लाह, क्या हम उस दिन थोड़े होंगे? अब कहा ला अंतुम यौमइज़िन कसीर, तुम बहुत ज़्यादा होगे। वलाकिन्नकुम गुसा, उनका गुसा इस्सैल, तुम बारिश के तूफानी पानी के ऊपर जो तिनके तैर रहे होते हैं, तुम ऐसे तिनकों की तरह बेहैसियत और बेकीमत होगे। और वला यक़ज़फ़न्न फ़ी क़ुलूबिकुमुल वहन, और अल्लाह तुम्हारे दिलों में वहन डाल देगा। तो साहब ने पूछा या रसूलल्लाह वहन क्या है? का हुब्बुद दुनिया व कराहियतुल मौत, दुनिया के ग़ुलाम बन जाओगे, दुनिया के बंदे बन जाओगे और मौत से डरने लग जाओगे। भला मौत तो अल्लाह की मुलाकात है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास इज़राइल आ गई, चलो जी। तो वो कहने के भला कभी खलील भी खलील को मारता है? तो वो इज़राइल वापस गए, कहा जी वाह इब्राहीम तो ये कह रहे हैं। कहा अच्छा उससे कहो कभी खलील भी खलील के मिलने से रुकता है? तो उन्होंने कहा जी ऊपर से तो यही जवाब है, कहा जल्दी कर ले जा ले जा। मुसलमान के लिए तो अल्लाह की कसम, अगर अल्लाह राज़ी है तो मौत से खूबसूरत तोहफा कोई नहीं, मौत से खूबसूरत पैगाम कोई नहीं। अगर अल्लाह नाराज़ है फिर तबाही है। उमर बिन अब्दुल अजीज़ उस तख्त पे बैठे जिस पे बनु उमैया के जालिम हुक्मरान बैठे थे, अब्दुल मलिक बिन मरवान, फिर वलीद बिन अब्दुल मलिक, फिर सुलेमान बिन अब्दुल मलिक और चौथे उमर बिन अब्दुल अजीज़। अब्दुल मलिक इनके सगे चचा थे। उमर बिन अब्दुल अजीज़ और अब्दुल मलिक भाई थे, मरवान के बेटे थे। तो उमर बिन अब्दुल अजीज़ ने 2.25 साल हुकूमत की और 3 बर्रे आज़म में ज़कात लेने वाला कोई ना बचा। 3 बर्रे आज़म पे हुकूमत थी, जनूबी फ़्रांस से लेकर शुमाली अफ्रीका तक और मुल्तान तक उस बंदे का झंडा लहराता था। और 3 बर्रे आज़म में ज़कात लेने वाला कोई ना बचा कि पहले ख़जाना अपना समझ के लूटते रहे और उन्होंने ख़जाने को अमानत समझ के इस्तेमाल किया। तो वो उन्होंने बुलाया शाम के काजी रजा को, कहने लगे देखो अब्दुल मलिक मेरे चचा मरा था तो मैं उसकी कब्र में उतरा था तो उसके चेहरे का रंग काला स्याह हो गया था और उसका चेहरा किबले से यूं हो गया था और अब्दुल मलिक की ये जगह सुर्ख थी सेब की तरह। फिर मैंने वलीद को कब्र में उतारा, वो उसकी कफन की गिरा खोल के देखा तो उसका चेहरा इधर था और काला स्याह था। फिर मैंने सुलेमान को कब्र में उतारा तो उसके चेहरे को देखा तो काला स्याह था और किबले से हटा हुआ था। बल्कि सुलेमान की डेड बॉडी जब कब्र के करीब गई, हम कब्र में उतारने के लिए कोई रुमाल लाता है, कोई इधर उधर हरकत करते हैं तो उसकी बॉडी ऐसे ऐसे हिलने लगी। तो उसके बच्चों ने कहा हमारा अब्बा जिंदा है। उमर बिन अब्दुल अजीज़ ने फरमाया जिंदा नहीं, कब्र का अजाब शुरू हो चुका है। और ये इन तीनों का जुर्म क्या था? जालिम थे, बददियानत थे, कौमी खजाने को जाती मिल्क बना लिया था।
یہ کیا سمجھتے ہیں حکمران کہ یہ مزے کریں گے؟ ان سب کے ہاتھ ایسے بندے ہوں گے قیامت کے دن. یہ جتنے جج صاحبان ہیں یہ کیا سمجھتے ہیں کہ ہمیں بڑی اعلیٰ پوسٹ ملی ہوئی ہے؟ ان کے قیامت کے دن ہاتھ یہاں بندھے ہوئے ہوں گے. پھر اللہ پوچھے گا بتا تجھے جو حکمران بنایا تھا تو نے کیا کیا میرے بندوں کے ساتھ؟ اگر وہ جواب دے سکا تو اس کے ہاتھ چھوڑ دیے جائیں گے، ورنہ انہی بندے ہاتھوں کے ساتھ جہنم میں گر جائے گا. اور قاضی سے اللہ پوچھے گا ہاں کیا فیصلے کیے تھے؟ اللہ کتنے ظلم کے فیصلے کیے تھے، کتنے عدل کے فیصلے کیے تھے؟ اگر وہ عدل کے فیصلوں میں کامیاب ہو گیا تو ہاتھ چھوڑ دیے جائیں گے اور جنت میں چلا جائے گا. اگر ظلم کے فیصلے کرتا مر گیا تو انہی بندے ہاتھوں کے ساتھ آگ میں چلا جائے گا. بھائیو آخرت بھی ہے، بھائیو صرف دنیا نہیں ہے، آخرت بھی ہے. ٹک حرص و ہوس کو چھوڑ میاں، مت دیس بدیس پھرے مارا. قزاق اجل کا لوٹے ہے، دن رات بجا کر نکارا. کیا بدیا بھینسا بیل شتر، کیا گونی پلہ سر بارا. کیا گیہوں چاول موٹ مٹر، کیا آگ دھواں اور انگارا. سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب لاد چلے گا بنجارا. یہ تو رہنے کی دنیا نہیں ہے. الدنیا ثلاثۃ ایام. میرے نبی فرماتے تھے میں پاؤں اٹھاتا ہوں تو رکھنے کی امید نہیں ہوتی، سانس اندر لے جاتا ہوں تو باہر نکالنے کی امید نہیں ہوتی. تو بھائیو اللہ کے واسطے اپنی آخرت کا سودا نہ کرو. دنیا کا سودا کرنا پڑے تو کر دو. کیوں حسین ذبح ہو گئے 72 سمیت، 16 اہل بیت اور باقی جان نثار؟ کیوں اتنا قیمتی خون ذبح ہو گیا؟ کہ ایک طرف دنیا تھی ایک طرف آخرت تھی. انہوں نے آخرت کو گلے لگایا، نیزوں پہ سر چڑھ گئے. عاشق کا جنازہ ہے ذرا دھوم سے نکلے، محبوب کی گلیوں سے ذرا گھوم کے نکلے. چڑھ گئے نیزوں پر. اور یزید نے دنیا بنا لی، آج تک لعنت پڑ رہی ہے. تو بھائیو میں ساری قوم کو ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں ہم مل کے اب توبہ کریں اور ہم ایک ایمان، اس کے بعد نماز کوئی نہ چھوڑ، نماز کی پابندی کریں. ہماری قوم میں نماز بہت کم ہے. ہمارے KPK کے علاقے میں نمازی ہیں لیکن وہاں سود بہت زیادہ ہے. لوگ سود پہ دیتے ہیں اور بہت ظلم کرتے ہیں. نمازی ہیں لیکن سود نہیں چھوڑتے ہیں. تو یہ ان کے لیے بہت بڑی تباہی بن جائے. 2 آدمیوں پہ زبردست عذاب آنے والا ہے. 2 آدمیوں پہ. امت مسلمہ میں 2 قسم کے لوگوں پر سب سے شدید عذاب ہوگا. ایک سود کھانے والا دینے والا نہیں، کھانے والا، سود لینے والا، اور ایک ناحق قتل کرنے والا. ان دونوں کے لیے سب سے خوفناک عذاب ہے جہنم کا اہل ایمان میں سے. زانی شرابی کے لیے وہ عذاب نہیں ہے جو سود کھانے والے اور قتل کرنے والے کے لیے. تو نماز پڑھو. ساری قوم سے کہتا ہوں نماز پڑھو. اللہ نے رزق دیا ہے، زکوٰۃ دو. قرآن پڑھو، اللہ کے واسطے قرآن پڑھو. اللہ کے نبی کی سیرت پڑھو. علم حاصل کرو کہ میرا رب مجھ سے کیا چاہتا ہے. میرا رب پہلی سطر ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، کہ میں رحمان و رحیم ہوں. کوئی سخت حکم نہیں سناؤں گا، آسان ہوں گے، کر لو، بڑا نفع رہے گا. تو قرآن پڑھو، نبی کی زندگی پڑھو، صحابہ کی زندگی پڑھو اور قرآن کو اپنا ورد بناؤ. تیسرا کلمہ، درود شریف، استغفار، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اپنا یہ ذکر بناؤ اور اپنے اخلاق کو بلند کرو. اپنے آپ سارے سیاسی لوگ بیٹھے ہیں لیکن میں نبی کی بات کروں گا. اپنی زبان کا بول میٹھا کرو. سب سے کہتا ہوں جتنے سن رہے ہیں زبان کا بول میٹھا کرو. میرے نبی کو پسند نہیں ہے شدت کے بول. اور ایک یہ بعد میں کہوں گا. تو اپنی زبان کے بول میٹھے کر. میرے نبی نے فرمایا میرے نبی سے پوچھا کہ یا رسول اللہ سب سے زیادہ جنت میں کیا چیز لے جائے گی؟ تو آپ نے فرمایا اچھے اخلاق اور تقوی سب سے زیادہ جنت میں لے جائے گی. تو سنا بھائی آپ نے بڑی زبردست بات اور بہت ہی بیسک بات انہوں نے کی.
کہ آج کی جو زندگی ہم گزار رہے ہیں اس میں دو تین جو بیسک چیز ہماری زندگی میں ہونی چاہیے وہ بالکل بھی نہیں دکھتی ہے لوگوں کے اندر. ایک تو ہمارے اندر سے اخلاق بہت بالکل کی ختم ہو چکا ہے. دوسری ہماری زبان جو بہت ہی کڑوی ہوتی چلی آ رہی ہے. تو ہمیں ان دو چیزوں پہ بڑا زبردست کنٹرول کرنا چاہیے کیونکہ یہی دو چیزیں ہیں جس کو جو جنت میں لوگوں کو زیادہ جو جنت میں جو لوگ جائیں گے ان دو وجہوں سے. تو ہمارے اخلاق کو بہت اچھا کرنا چاہیے. دوسری تیسری بات انہوں نے بتائی کہ نماز کی تو وہ تو فرض ہے. کسی بھی حالت میں نماز کو ہم لوگ نہ چھوڑیں. یہی ہمارے لیے بہتر ہے. یہی بہترین راستہ ہے چونکہ دنیا کی جو زندگی ہے میرے بھائی اور پیاری بہنیں یہ صرف چند دنوں کی زندگی ہے جو ہم لوگ اس میں پورا وقت گزارتے ہیں. یہ نہیں ہے کہ ہم ان وقتوں کو دنیا کے کاموں میں نہ دیں. اس کو بھی کرتے ہوئے ہمیں آخرت کی بھی زندگی کو جو فائنل ڈیسٹینیشن ہے ہمارا جہاں ہمیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہنا ہے اس کی بھی فکر ہمیں ساتھ ساتھ کرنی ہے. یہی آج کا ہمارا میسج تھا جو طارق جمیل صاحب سے ہم نے سنا. بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے جب بھی ان کے بیان کو ہم سنتے ہیں. امید کرتے ہیں آج کا یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آیا ہوگا تو لائک کرنا اور سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیں. آج کے لیے اتنا ہی. اپنا بہت خیال رکھیے گا اور اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.